ਜਮੀਰ ਸੰਗਰਾਸੀ ਦੇ ਕੱਤ ਲੰਗੇ قريب 15 لاک روپے چاہن تھا سا ضلع مٹاری سب دھرن کے واضح بدان تھا تو قومی تحریک دے کارکن جو رت ایو سستو نہ ہے جو ڈان 15 لاکھ دے واسط ان دے مائٹن کے دئی سبانے بے کے قومی تحریک لطیف جی رسالے ہٹا ہانی سندھی ماو جے کل تائی چوندا کو لیڈر نہ ہو انہاں دا لیڈرشپ بشیر خان قریشی ہوئی انہاں کے ہٹانے لا انہاں کوشش کی ائے ان سلسلے میں ہائی پروفائل انداز میں اساں دے چیئرمین کے شہید کیو شہید کرن کھا پوی تاں ڈٹھو ايتما ڏٺو ته شهيد چيئرمين جي شهادت کان پوءِ